السلام علیکم، یہ ہے میدان عرفات کے سامنے جو پیلے بورڈ نظر آ رہے ہیں چاروں طرف، یہ عرفہ کی حد ہے، اور وہ سامنے ایک مسجد نظر آ رہی ہے جس کا نام ہے مسجد نمیرہ۔ مسجد نمیرہ یہ وہ مسجد ہے کہ جو سال میں فقط ایک دن کھلتی ہے، کہ جناب رسول خدا روز عرفہ یہاں پر آئے تھے اور آ کر آپ نے یہاں پر نماز پڑھی تھی، اور یہ ہے کہ سال میں ایک دن کھلتی ہے یہ مسجد، سال میں ایک مرتبہ نماز ہوتی ہے۔ اور یہ آپ نیچے سے یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں سے لوگ نیچے سے چڑھ کے آ رہے ہیں جبل الرحمہ کے اوپر، یہ چڑھ کے میں بھی اوپر پہنچ چکا ہوں جبل الرحمہ کے اوپر، اور سامنے یہ جبل الرحمہ، اور یہ مقام جہاں جناب آدم جناب حوا جہاں ملاقات ہوئی تھی آپ کے۔ عرفہ کے ایک اور معنی ہے، عرفہ بے معنی شناخت پہچان، عرفہ یعنی پہچان اور شناخت کے معنی میں بھی آتا ہے کہ یہاں پر جناب آدم نے جناب حوا کو پہچانا تھا۔ اور یہ ہے کہ جو حاجی حج پہ آتا ہے اس کو ظہر سے پہلے یہاں زوال سے پہلے میدان عرفہ میں پہنچنا ضروری ہے، اور یہ ہے کہ اس کو دن بھر یہاں پر رہنا ضروری ہے، وگرنہ اس کا حج قابل قبول نہیں ہے۔ بہرحال یہ میدان عرفات اور یہ کوہ جبل رحمہ اس وقت یہاں پر آئیں، انشاءاللہ خدا قسمت کرے پروردگار آپ لوگ کو کہ آپ بھی جو ہیں اس جگہ پر آئیں، سب جگہوں پر حج عمرہ کے لیے انشاءاللہ آئیں۔ میں بھی دعا گوں ہوں، آپ لوگ بھی دعا میں انشاءاللہ یاد رکھیے گا۔ یہ جہاں پر ملاقات ہوئی تھی جناب آدم اور محوا کی،